کتے گرامی قدر جس طرح مجھے حکم ہے قبلہ حافظ صاحب کا جو ڈیوٹی میرے ذمہ ہے میں وہ اپنی حاضری پیش کر رہا ہوں. اس مہینے کی مناسبت سے میلاد شریف کا بھی ذکر ہوگا, حضرت مولا علی مشکل کشا کا بھی ذکر ہوگا. جو ڈیوٹیاں میرے ذمہ لگائی ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ نئے کلام ہیں, کیونکہ ہر سال یہاں پہ حاضری ہوتی ہے. چودھری قربان صاحب کا بھی حکم ہے اور جناب دیگر برادران کا حکم ہے کہ کچھ نئے کلام بھی جناب عارف سیکرٹری صاحب بھی بڑی محبت کے ساتھ بعد میں ہمیں سنتے ہیں سیڈیز پہ ریکارڈنگ پہ تو پھر توجہ کرتے ہیں. تو ہماری کوشش ہے کچھ نئے کلام بھی پیش کیے جائیں. حضرت مولا علی کی شان میں ولادت باسات کے حوالہ سے ایک نیا شعر ہے کہ لرز اٹھے اسنام کعبے کے اندر, لرز اٹھے اسنام کعبے کے اندر ہے توحید کا بول بالا سراسر, اٹھا شور کعبے میں اللہ اکبر, اٹھا شور کعبے میں اللہ اکبر, چلے گھر سے کہتے ہوئے پیغمبر علی آ رہے ہیں, علی آ رہے ہیں, ہمیں نظر کی آنکھ کا تارا علی, علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی, اہل فضا کے در کا سہارا علی علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی. کعبہ سعادت کی جگہ ہے, کعبہ عبادت کی جگہ ہے, کعبہ سعادت کی جگہ ہے, کعبہ عبادت کی جگہ ہے, علی کے منکر قبلہ بدل لو, کعبہ تو حیدر کے عبادت کی جگہ ہے. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 علی, اہل وفا کے در کا سہارا علی علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 علی, حیدر حیدر بول رہا ہے, حیدر حیدر کھول رہا ہے کانوں میں رس, کھول رہا ہے ایک مولا علی کا تارا یارو, کتنے شکلے کھول رہا ہے, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, منظر فضائے طہر میں سارا علی کا ہے, جس سب کی دیکھتا ہوں سارا سارا علی کا ہے, تم دخل دے رہے ہو حقیقت کے باب میں, دیکھو یہ معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. ناظرین کو جناب چودھری قربان صاحب, چودھری اشرف صاحب, چودھری شفیق صاحب, جناب حافظ جمیل صاحب اور خصوصاً پیر سید صفدر شاہ صاحب, عقیدے کی بات ہے علامہ شجید صاحب آخری شعر کے, منافقین کو یوں بھی سزائیں دیتا ہوں, منافقین کو یوں بھی سزائیں دیتا ہوں, میں گلی گلی علی علی کی سزائیں دیتا ہوں, منافقین کو یوں بھی سزائیں دیتا ہوں, میں گلی گلی علی علی کی سزائیں دیتا ہوں, اور نام علی سے جب جب خوشی ملی مجھ کو, نام علی سے جب جب خوشی ملی مجھ کو, میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں, نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. دونوں ہاتھ اٹھا کے اگر آپ کا چیز چاہتا ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کے پڑھیے مل کے, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, آپ کے ہاتھ پیچھے ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے, آنکھ کا تارا علی علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا علی, نان بزرگ تھے اے رب نکل یار,
ਬੁਕਸ ਰੱਖੇ ਐਵੇਂ ਤੂੰ ਨਿਕੰਮਿਆ ਉੱਥੇ ਤੇਰਾ ਹੱਜ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਜੰਮਿਆ ਹੈ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਦੀ ਹੱਥ ਦਾ ਤਾਰਾ ਹਰੇ ਹਰੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ابھی تک آپ کے ہاتھ نیچے ہیں آخری مرتبہ اشارہ ہو گیا مجھے دونوں ہاتھ اٹھا کے کسی کا نیچے نہ ہو بلند آواز سے کہنا ہے نظر کی آنکھ کا تارا ہری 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 نظر کی آنکھ کا